सैयदना उमर रज़ी अल्लाह अन्हु मक्का मुकर्रमा से मदीना आ रहे हैं, रात को एक जगह लेट गए, तहज्जुद के वक्त आंख खुली, देखा कि आसमान पे चांद चमक रहा है, नूर बरसा रहा है, खुनकी थी, रहमत के नुज़ूल का वक्त था। तो ऐसे वक्त में फिर अल्लाह से मांगने को दिल करता है। तो उमर लानो ने उठकर अल्लाह से दो दुआएं मांगी। एक तो आसमान के चांद को देख के उनको अपने मदीना का चांद याद आ गया, नबी अलैहिस्सलाम की याद आई, तो उन्होंने दो दुआएं मांगी। अल्लाहुम्मा अर्ज़ुक़नी शहादतन फी सबीलिक, अल्लाह मुझे अपने रास्ते में शहादत अता फरमा, वजअल क़बरी फी बलद हबीबी, और अपने महबूब के शहर में मेरी कब्र बना दीजिए। अपनी दो दुआएं, दो आरज़ुएं, दो हसरतें अल्लाह के सामने पेश की। अल्लाह ताला ने दुआ को कबूल कर लिया, मगर दुआ को कबूल किया तो कैसे किया? शहादत तो उन्हें पहाड़ की चोटी पे मिल सकती थी, जमीन की गहराइयों में मिल सकती थी, कहीं दरिया में मिल सकती थी, कहीं गली के मोड़ पे मिल सकती थी, मगर नहीं, अल्लाह ताला ने उमर लानों को शहादत तो दी। कहां पर? बावुज़ू हैं, नमाज की हालत में हैं, और नबी अलैहिस्सलाम की मस्जिद में रियाजुल जन्नह में मुसल्ले के ऊपर खड़े हैं, वहां उनको जख्म लगाया जाता है जो बिल आखिर शहादत का सबब बनता है। अब उन्होंने तो ये तो नहीं मांगी थी अल्लाह अपने महबूब के मुसल्ले पे मुझे शहादत अता। तो मांगने वाले ने देखो फकत शहादत मांगी, मगर देने वाले की देन इतनी बड़ी कि मांगने वाले की तवक्को आपसे भी ज्यादा थी। उन्होंने दुआ मांगी थी, अल्लाह महबूब के शहर में मुझे दफन होना नसीब फरमा। तो अगर जन्नत बकी में दफन हो जाते तो दुआ पूरी हो जाती, मगर नहीं, अल्लाह ताला ने जब दुआ कबूल की तो उनकी तवक्को से बढ़कर मामला किया। क्या? कि अल्लाह ताला ने उनके लिए अपने महबूब के हुजरे में महबूब के कदमों में दफन होने की तौफीक अता फरमा दी। तो दस्तूर यह निकला कि मांगने वाला जो भी मांगता है, देने वाला उसकी उम्मीदों से बढ़कर अपनी शान के मुताबिक अता फरमाता है। वो देने वाला बड़ा करीब है। खुदा की देन का मूसा से पूछिए अहवाल कि आग लेने को जाएं पैगंबरी मिल जाए। हमको शिकवा है हमारा मुद्दा मिलता नहीं, देने वाले को गिला है कि गदा मिलता नहीं। गफलत शारी देखकर बंदे की कहता है करीम, देने वाला दे किसे दस्ते दुआ मिलता नहीं। मांगने वाला हाथ हो और दिल हो तो फिर अल्लाह क्यों ना अता फरमाएंगे? वो तो बल्कि दे के खुश होते हैं। इसलिए हमें चाहिए कि हम अल्लाह के हुजूर अल्लाह से खूब नेमतें मांगे। हमारे जाने में देर है, उसकी अता में देर नहीं है। हम तो माइल बकरम हैं, कोई साइल ही नहीं। राह दिखलाए किसे राह रवे मंजिल ही नहीं, तूर तो मौजूद है मूसा ही नहीं। जब रात मांगने का वक्त होता है, आम दिनों में तहज्जुद के वक्त, फजर के वक्त आंख ही नहीं खुलती। किस कदर तुम पे गरा सुबह की बेदारी है, हमसे कब प्यार है, हां नींद तुम्हें प्यारी। तो इसलिए हम अल्लाह ताला से अगर उस कबूलियत दुआ के वक्त में मांगे, हदीस पाक में आता है कि तहज्जुद के वक्त एक फरिश्ता कहता है, हल मिन साइलिन फउती अला, है कोई सवाल करने वाला कि जिसके सवाल को पूरा कर दिया जाए। तो जब अल्लाह ताला की तरफ से ऐलान हो रहा है कि मांगने वालों मांगो, हम उस वक्त मीठी नींद सोए हुए, घोड़े बेच के सोए हुए, पता ही नहीं होता कि भाई हमने तहज्जुद भी पढ़नी है, फजर की नमाज भी पढ़नी है। कई लोगों के लिए तो रमजान मुबारक में सहरी में उठना मुश्किल। औरतें कहती हैं जी बस रात खा लेंगे, सुबह उठा नहीं जाता। अब बताइए, ये हमारा हाल है। तो रमजान के कुछ दिन बाकी रह गए, इनमें हम अल्लाह ताला से मांगे। देखिए किताबों में लिखा है कि एक बूढ़ा जिसकी उम्र 90 साल, बीवी भी फौत हो गई, औलाद भी नहीं थी, भाई बहन भी चले गए, मां बाप भी चले गए, पूरी दुनिया में वो तने तन्हा है। किसी पड़ोसी ने उसकी रोटी जिम्मे ले ली थी और उन्होंने अपनी बैठक में उसको रख लिया था, लेकिन इसकी खांसी के बदले, बलगम के बदले उनके दिल खराब हुए तो उन्होंने इसको भी जवाब दे दिया। अब जब उन्होंने भी अपने घर से धक्का दे दिया
یہ بے سہارا بوڑھا، پوری دنیا میں اس کا کوئی نہیں، اب اگر اس کا دل ٹوٹا تو یہ سوچتا ہے کہ میں کہاں جاؤں، تو خیال آتا ہے کہ کیوں نہ میں اپنے رب سے جا کے دعا مانگوں۔ تو یہ بوڑھا ہانپتا ہوا، کانپتا ہوا، لاٹھی پکڑے، جھکی ہوئی کمر ہے، آنکھوں پہ اینک لگی ہوئی ہے، منہ میں دانت نہیں، پیٹ میں آنت نہیں، طاقت نہیں۔ اب اس وقت اگر یہ اللہ کے گھر کی طرف آہستہ آہستہ چل رہا ہے تو اللہ رب العزت اس باغی بوڑھے سے یہ نہیں پوچھتے تو نے اپنی جوانی کہاں ضائع کی، تیرا جمال کہاں گیا، تیرا مال کہاں گیا، اب تجھے میرا در یاد آیا۔ اللہ تعالیٰ اس باغی بوڑھے سے بھی شکوے نہیں فرماتے۔ اگر وہ اپنی موت سے پہلے زندگی میں اللہ کے در پر چل کر آتا ہے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر وہ ایک بالش چلتا ہے میری رحمت 2 بالش چلتی ہے۔ وَإِنْ أَتَانِي يَمْشِي أَتَيْتُهُ هَرْوَلًا، اگر وہ میری طرف چل کے آتا ہے میری رحمت اس کی طرف دوڑ کے جا رہی ہوتی۔ تو جو پروردگار اتنا کریم ہے، کیوں نہ ہم اس کے در پہ جا کے اپنے آنے والی زندگی کے اچھے فیصلے مانگیں، اپنے اچھے نصیبے کی دعا مانگیں۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ، اور سوالی کو انکار نہ کرو۔ اب سوچنے کی بات ہے، جب ہم جیسے کمزوروں کو اللہ حکم دیتے ہیں کہ تم سوالی کو جھڑکی نہ دو، روکو نہیں، تم سوالی کو انکار نہ کرو، تو اگر کوئی بندہ اس پروردگار کے در پر سوالی بن کر کھڑا ہوگا اور بیٹھے گا، اللہ تعالیٰ اپنے اس بندے کو کیسے انکار فرمائیں گے؟ یقیناً مانگنے کی کمی ہوتی ہے، دینے والے کی دین میں تو کوئی کمی نہیں، وہ تو دے کے خوش ہوتا ہے۔ بلکہ فرماتا ہے کہ وَقَالَ رَبُّكُمُ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ، تمہارے رب نے یہ فرمایا تم دعا مانگو میں قبول کروں گا۔ اللہ کا کلام بھی سچا اور اللہ تعالیٰ بھی سچے ہیں، لہذا ہم پکے یقین کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگیں، اللہ تعالیٰ ہماری پریشانیوں کو دور کر دے اور اللہ تعالیٰ ہمیں در در کے دھکے کھانے سے بچا لے۔ میرے دوستوں اور میری عزیز بہنوں، آج اس وقت امت مسلمہ اتنی پریشان ہے کہ یوں لگتا ہے کہ تسبیح ٹوٹی اور جس طرح دانے اوپر سے گرتے ہیں اس طرح امت مسلمہ پر پریشانیاں آ رہی ہیں، گر رہی ہیں، ہر طرف ذلت ہے، ہر طرف پریشانی ہے۔ اے خاصہ خاصان رسول، وقت دعا ہے، امت پہ تیری آ کے عجب وقت پڑا ہے، یہ دعا مانگنے کا وقت ہے۔ تو یہ عاجز گزارش کرتا ہے اجتماعی طور پر بھی دعائیں مانگیں اور گھروں میں تہجد کے اوقات میں انفرادی طور پر بھی دعائیں مانگیں۔ اللہ تعالیٰ مصیبت کی یہ گھڑیاں دور کر دے اور امت مسلمہ کو عزت رفتہ نصیب فرما دے اور اللہ تعالیٰ ہمیں در در کے دھکے کھانے سے بچا لے۔ یاد رکھیے کہ دنیا میں تو ایک در بند ہوا دوسرا کھل جائے گا، اس لیے کہ اس کا نعم البدل دنیا میں موجود ہوتا ہے۔ اللہ کا دروازہ وہ دروازہ ہے جس کے لیے یہ بند ہو جائے اس کے لیے کوئی دوسرا بدل موجود نہیں ہوتا۔ لِكُلِّ شَيْءٍ إِذَا فَارَقْتَهُ عِوَضٌ وَلَيْسَ لِلَّهِ إِن فَارَقْتَ مِنْ عِوَضٍ۔ اے آدمی، اے دوست، تو جس سے بھی دنیا میں دور ہوا تیرے لیے اس کا کوئی نہ کوئی بدل موجود ہوگا۔ اگر تو اللہ سے جدا ہو گیا تیرے لیے اللہ کا بدل کوئی دوسرا نہیں۔ اس لیے ہم اس در سے مانگنا سیکھیں، اے اللہ ہمیں در در کے دھکے کھانے سے بچا لینا، اور ہم کسی مخلوق کے دروازے پہ جانا بھی نہیں چاہتے، آپ ہی کے سامنے دامن پھیلانا چاہتے ہیں، آپ ہی سے مانگنا چاہتے ہیں۔ اے اللہ ہمیں عطا فرما دیجئے۔ کسی نے کیا اچھی بات کہی کہ تنگ دستی کے جو عالم میں گھبراتا ہوں، تنگ دستی کے جو عالم میں گھبراتا ہوں، پردرے غیر پہ جاتے ہوئے کتراتا ہوں، تنگ دستی کے جو عالم میں گھبراتا ہوں، پردرے غیر پہ جاتے ہوئے کتراتا ہوں، ہاتھ پھیلانے میں محتاج کو غیرت کیسی شرم آتی ہے کہ بندہ تیرا کہلاتا ہوں۔
اے اللہ بندے ہم آپ کے کہلائیں اور غیروں کے در پہ اپنی پیشانیاں جھکائیں، ہمیں یہ پسند نہیں۔ اللہ جس طرح آپ نے ہماری پیشانیوں کو غیر کے سامنے جھکنے سے روک لیا، ہمارے ہاتھوں کو بھی غیر کے سامنے پھیلنے سے روک لیجیے، اپنے ہی در سے عطا فرما دیجیے۔ اس وقت وہ وقت ہے جبکہ پوری دنیا مسلمانوں کو الگ کرنے پہ تل چکی ہے۔ اللہ سے دعا مانگیے، اے اللہ سب نے ساتھ چھوڑ دیا، اب کہیں ہماری بدعمالیوں کی وجہ سے آپ بھی ہمیں ساتھ سے جدا نہ کر دیں، اپنے سے دور نہ کر دیں۔ اللہ ہم آپ سے ہٹنا نہیں چاہتے، کٹنا نہیں چاہتے، ہمیں جڑے رہنے دینا اور موت تک اللہ اسی کے اوپر ڈٹے رہنے دینا۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ اس بچے کو جس نے قرآن مجید حفظ کیا، قرآن مجید کا قاری اور حافظ بنا، اللہ اسے عالم قرآن بنائے، اللہ اسے عامل قرآن بنائے، ناشر قرآن بنائے، داعی قرآن بنائے، اللہ تعالیٰ اس کو عاشق قرآن بنائے، ماں باپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنائے، اور ہم عاجز مسکین جو اس اچھی خوشی کے موقع پر یہاں حاضر ہو گئے، اللہ تعالیٰ ہماری حاضری کو قبول فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔